बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो वाहिद नबी थे जो अपनी माँ की गोद में बोले। जी दोस्तों, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बग़ैर बाप के पैदा किया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत से मोजज़े दिए। उसके बावजूद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम नाफरमान हो गई थी, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उसको बंदर और सूर बना दिया। ये सब हम इस वीडियो में आपको बयान करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का पूरा किस्सा बयान करेंगे। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। रवायत में आता है कि एक दिन हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला बैतुल मुक़द्दस के एक कमरे में अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल थी कि अचानक उनके कमरे में एक शख्स दाखिल हो गया। ये शख्स असल में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, जो इंसानी शक्ल में हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह तान्हा के पास आए थे। हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह तान्हा उन्हें देखकर बहुत डर गईं और कहने लगीं कि मैं तुझसे रहमान की पनाह मांगती हूँ। तब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, मैं तो अल्लाह ताला की तरफ से भेजा हुआ फरिश्ता हूँ और तुम्हें एक बेटे की खुशखबरी देने आया हूँ। ये सुनकर हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह तान्हा को बहुत ताज्जुब हुआ। वो कहने लगी, मेरा तो निकाह भी नहीं हुआ, मुझसे बच्चा कैसे पैदा हो सकता है, और बुराई का तो मुझे तसव्वुर भी नहीं, ना ही मैं बदकार हूँ, तो मुझे बच्चा कैसे पैदा हो सकता है। ये सुनकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह तान्हा से फरमाया कि ये बात सच है कि आपको किसी शख्स ने हाथ नहीं लगाया, ना ही आपका निकाह हुआ है, लेकिन अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखता है। हर तरह की पैदाइश पर अल्लाह की कुदरत है और वो जो चाहता है वो करता है। बेशक अल्लाह ताला इस बच्चे को और इस वाक़ये को अपने बंदों के लिए पाकीज़गी का सबब बना देगा। इस बच्चे का बगैर बाप के पैदा होना अल्लाह ताला की कुदरत की एक बहुत बड़ी निशानी है, ताकि लोग जान लें कि अल्लाह ताला जो चाहता है पैदा करता है और हर चीज़ पर कुदरत रखता है। जैसे अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को बगैर किसी माँ बाप के तख्लीक किया, जबकि हज़रत अम्मा को बगैर किसी औरत के एक मर्द से पैदा किया, और बाकी तमाम मखलूकात के जोड़े बनाए और उन जोड़ों से पैदा किया। इंसानों को मर्द और औरत से पैदा किया, और अब इस बच्चे को यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर किसी मर्द के औरत से पैदा करेगा। और ये अल्लाह ताला की कुदरत की जलवागरी है। और फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कुछ कलिमात पढ़े, फूंक मारी हज़रत मरियम पर और उनको हमल ठहर गया। जैसे जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत का वक्त करीब आता गया, वैसे वैसे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की परेशानी में इजाफा होता गया। हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला इस बात से परेशान थी कि वो लोगों का सामना किस तरह करेंगी और कैसे अपनी कौम को समझाएंगी। लोग तो मुझ पर ज़ना की तोहमत बांध देंगे। लोगों की इन रवैयों से बचने के लिए हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला बैतुल मुक़द्दस से 9 किलोमीटर दूर एक पहाड़ी कोहे सड़ाका की तरफ चली गई, जो कि जंगल में थी। इसी जगह को बाद में बैतुल्लाह शुरू हो गए। जब वलादत का वक्त करीब आया और हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला को तकालीफ हुई, तो वो एक खजूर के दरख्त से टेक लगाकर बैठ गईं। इतनी तकालीफ में भी आप परेशान थी कि कैसे अपने रिश्तेदारों का सामना करेंगी। इसी परेशानी के साथ ही आप रज़ी अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। ऐसे में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की आवाज़ मरियम अलैहिस्सलाम को आती है कि मरियम परेशान ना हो, अल्लाह ताला ने तेरे पाँव के नीचे एक चश्मा जारी कर दिया है, तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे साथ है। खजूर के दरख्त को हिलाओ तो तुम्हारे सामने अल्लाह ताला तरोताज़ा खजूरें गिरा देगा। ये तरोताज़ा खजूरें खाकर ताज़ा दम हो और चश्मे का पानी पियो और अपने बच्चे को देखकर अपनी आंखों को ठंडा करें। इस तरह हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला को 40 दिन वही क़याम करने का हुक्म मिला, और हुक्म हुआ कि अगर तुम्हें कोई भी इंसान नजर आए तो कह देना इशारे से कि मैंने रोज़ा रखा हुआ है और मैं आज किसी शख्स से बात नहीं कर सकती। 40 दिन बाद जब हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह तान्हा अपनी बस्ती में एक बच्चे को लेकर दाखिल हुई, तो लोगों ने उनको देखकर उन पर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए और उन पर तोहमतें लगाईं।
اور حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ کو کہنے لگے نعوذ باللہ کہ تم نے یوسف سے زنا کیا ہے، نہ تو تیرا باپ ایسا تھا اور نہ ہی تیری ماں ایسی تھی۔ ان کے اوپر اتنے الزام لگے تو حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے کوئی زنا نہیں کیا اور نہ ہی میں نے کوئی بدکاری کی ہے۔ تمام لوگوں نے حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ کون تمہاری گواہی دے گا اور کون یہ ثابت کرے گا کہ تم نے گناہ نہیں کیا؟ تب حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بچے کی طرف اشارہ کیا۔ تب اللہ تعالیٰ کی رضا سے وہ بچہ بول اٹھا کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں اور اللہ تعالیٰ مجھے نبوت اور کتاب عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد اس بچے نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کا پابند فرمایا ہے اور جب تک میں زندہ ہوں مجھے اپنی والدہ کا حق ادا کرنے والا بنایا ہے اور مجھ کو سرکش اور بدبخت نہیں بنایا۔ اللہ کی سلامتی ہے مجھ پر، جب میں پیدا ہوا، جب میں مروں گا اور جب دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ اس طرح اس بچے کو بولتا دیکھ کر کچھ لوگ تو حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی پر یقین لے آئے، لیکن زیادہ تر لوگ ان پر تہمت لگانے لگے۔ وقت ایسے ہی گزرتا رہا اور جب حضرت عیسیٰ رضی اللہ تعالیٰ کی عمر 7 سال کی ہوئی تو یہودیوں نے ان کو تنگ کرنا شروع کر دیا اور بیت المقدس کے حالات خراب ہونے لگے۔ تب حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ مصر کی طرف ہجرت کر گئیں۔ آپ نے اپنی زندگی کے 13 سال مصر میں ہی گزارے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ فلسطین دوبارہ واپس آ گئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے 30 سال کی عمر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا فرمائی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بے شمار معجزات تھے۔ ایک معجزہ تو یہ تھا کہ وہ بغیر والد کے پیدا ہوئے اور دوسرا انہوں نے ماں کی گود میں ہی بولنا شروع کر دیا۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب مٹی کا کوئی پرندہ بناتے تو اس کو پھونک مارتے تو وہ اڑنے لگتا، اور اگر وہ کسی پیدائشی نبینے کے منہ پر ہاتھ پھیر دیتے تو اس کی نظر ٹھیک ہو جاتی۔ کور اور جزام کے مریضوں کو ہاتھ لگاتے تو وہ بالکل تندرست ہو جاتے۔ تو کچھ بھی لوگ کھاتے پیتے یا اپنے گھروں میں چھوڑ کر آتے اس کا آپ کو علم ہوتا اور وہ سب ان کو بتا دیتے۔ ان سب معجزات کے بعد بھی بنی اسرائیل کی قوم آپ پر ایمان نہ لائی۔ کچھ لوگ ہی ایسے تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے اور ان کی تعداد 12 بتائی جاتی ہے اور ان کو حواری کہا جاتا ہے۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کے کفر کو محسوس کر لیا تو کہنے لگے اللہ کی راہ میں میری مدد کرنے والا کون کون ہے؟ تو حواریوں نے جواب دیا ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں آپ کے مددگار ہیں، ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور آپ گواہ رہیں کہ ہم آپ کے تابع ہیں۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی رضا سے اپنے حواریوں کو لے کر تبلیغ کی غرض سے شام روانہ ہوئے۔ وہاں پر بھی بنی اسرائیلیوں نے آپ عیسیٰ علیہ السلام کو طرح طرح کی تکالیف پہنچانا شروع کر دی اور بڑھ چڑھ کر مخالفت کی۔ ایک دن عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے ایک عجیب فرمائش کی جس کو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یوں فرماتے ہیں، جب حواریوں نے کہا اے عیسیٰ ابن مریم کیا آپ کا پروردگار اس بات پر قادر ہے کہ ہم پر آسمان سے کھانا نازل فرما دے؟ اور عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو اللہ سے ڈرو۔ تو وہ بولے ہماری خواہش ہے کہ ہم اس میں سے کھائیں اور ہمارا دل تسلی پائے اور ہم جان لیں کہ تم نے ہم سے سچ کہا اور ہم اس نازل ہونے والے کھانے پر گواہ رہیں گے۔ اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل فرما کہ ہمارے لیے وہ دن عید کا دن قرار پائے، یعنی ہمارے اگلوں کے لیے اور ہمارے پچھلوں کے لیے، اور وہ تیری طرف سے نشانی ہو اور ہمیں رزق عطا فرما، بے شک تیری ذات بہتر رزق عطا فرمانے والی ہے۔ جی دوستوں، کمنٹ میں ایک دفعہ سبحان اللہ لازمی لکھ دیجئے۔ تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تم پر ضرور کھانا نازل فرماؤں گا، لیکن اگر اس کے بعد تم میں سے کوئی کفر کرے گا تو اس پر بہت عذاب آئے گا، عالم میں سے کسی کو ایسا عذاب نہ ملا ہوگا۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آسمان سے دسترخوان اترا جس میں روٹی اور گوشت تھا۔ ان کو حکم ملا کہ خیانت نہ کرنا اور ذخیرہ نہ کرنا، لیکن ان لوگوں نے خیانت کی اور کل کے لیے ذخیرہ کر کے رکھا۔ اب ان کی نافرمانی پر اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل فرمایا اور ان کو سوروں اور بندروں پہ تبدیل کر دیا۔ اس طرح
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کچھ لوگوں پر جو نافرمان تھے عذاب نازل ہوا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر 33 سال ہو گئی تب تمام یہودی آپ عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہو گئے اور آپ کو سولی پر چڑھانے کا فیصلہ کر دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں شام کا جو بادشاہ تھا وہ بھی کافر تھا، وہ بھی یہودیوں کی باتوں میں آ گیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کا حکم دے دیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو باحفاظت آسمانوں پر اٹھا لیا، اور جیسے کہ قرآن پاک میں ارشاد ہوا کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا، جو اللہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے، حالانکہ انہوں نے نہ ہی عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا نہ ہی سولی پر چڑھایا، بلکہ ان کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کا مشابہ بنا دیا گیا، اور جو لوگ ان کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ گمان میں پڑے ہوئے ہیں اور شک کے علاوہ ان کے پاس کوئی علم نہیں، بلکہ اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا، اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کر واپس زمین پر بھیجے جائیں گے۔ جی دوستو، ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو شیئر اینڈ لائک ضرور کیجیے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ آپ تک ایسی اسلامی قصے اور دلچسپ واقعات آتے رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو امام مہدی کا قصہ بیان کریں گے، لنک آئی کارڈ میں ہوگا، وہ ویڈیو بھی ضرور دیکھیے۔